اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرکزی انجمن قادریہ کی آج 56ویں دینی تعلیمی ریلی خلی قطب شاہ اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی۔ اس ریلی میں 50 سے زائد دینی مدارس و انگلش میڈیم مدارس نے شرکت کی، اور اس ریلی کے مہمان خصوصی تقدس مآب حضرت مولانا پیر سلمان الگیلانی مدظ اللہ علی تھے، اور حضرت مولانا سید محمد صدیق حسینی عارف صاحب بحیثیت مہمان خصوصی اس ریلی میں شرکت فرمائے۔ اس ریلی کی نگرانی حضرت مولانا سید احمد محمد قادری افتخار پاشا نے کی، اور الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ریلی کامیاب رہی اور 50 سے زائد مدارس نے اس ریلی میں شرکت کی۔ دینی تعلیمی ریلی نکالنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں جو چھوٹے بچے ہیں نونہالان امت میں دینی تعلیم کے فروغ کے لیے یہ دینی تعلیمی ریلی نکالی جاتی ہے۔